अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता दिनों जियो न्यूज़ के एंकर सुहेल वड़ाई साहब ने सिंध के एक बुज़ुर्ग सियासतदान से ये पूछा कि सिंध में उर्दू बोलने वाले और सिंधी बोलने वालों के दरमियान जो तनाव गुज़श्ता तवील अरसे से है, आखिर उसकी क्या वजह है? तो उन बुज़ुर्ग रहनुमा ने हस्बे रिवायत वही बयानिया दोहराया कि जो सिंध में बिल्कुल आम है और बच्चा-बच्चा कहता है। उन्होंने कहा कि जनाब, ये जो लोग हिजरत करके आए उर्दू स्पीकिंग, हमने उनको अपने घर और ज़मीनें दी और इतनी बड़ी हमने कुर्बानी दी, उनकी मेहमान नवाजी की, लेकिन वो सिंध में एडजस्ट नहीं हो सके। अच्छा, ये बयानिया एक आम बयानिया है। मैं अक्सर सोचता था मैं इस पे वीडियो बनाऊं, लेकिन मैंने सोचा कि रहने दूं। लेकिन मुझे लगता है कि अब ज़रूरी हो गया कि इस पे मैं इज़हार ख़याल करूं। मेरा सवाल ये है कि जो लोग हिजरत करके सिंध में आए, तो क्या जो यहाँ के सिंधी मुसलमान थे, क्या उन्होंने अपनी ज़मीनें और जायदादें या घर सिंध में आने वाले लोगों को दिए कि अपने ज़ाती दिए? और अगर अपने ज़ाती दिए तो क्या बेहतर होगा कि कोई बंदा अपने कागज़ात, कोई भी एक हमारे सिंधी मुस्लिम भाई अपने घर के कागज़ात वो सोशल मीडिया पे डालें, बताएं कि जी हमारे तो अपने ज़ाती घर थे और हमने दे दिए। लेकिन अगर आप बात करते हैं उन हिंदुओं या गैर मुस्लिमों की कि जो सिंध छोड़ के गए, उनकी ज़मीनें या घर की अगर आप बात करते हैं और वो कहते हैं कि वो आपने हमें दिए, तो फिर मेरा सवाल ये होगा कि सदियों से यहाँ रहने वाले वो हिंदू या गैर मुस्लिम जो सिंध छोड़ के गए, उनकी ज़मीनें, जायदादें क्या आपकी मिल्कियत थीं? क्या उनकी मिल्कियत नहीं थीं? क्या वो आपके नाम पे कागज़ात थे या आपके नाम पे तमाम वो प्रॉपर्टी और ज़मीनें थीं? नंबर 1। नंबर 2 कि जब जो भी हिंदुस्तान की तक़सीम के बाद मामलात हुए और जो लोग अपने घरों को छोड़ के सिंध से चले गए, तो वो भी कहीं पर गए, तो वो क्या आपकी ज़मीनों पे रह रहे थे? आपने उनको मकान लेके दिए थे? दूसरा ये कि जब हिंदुस्तान की तक़सीम हुई है, जो भी हालात रहे हैं, उसमें हिंदुस्तान से 74 लाख लोग 1951 तक हिजरत करके इस मौजूदा पाकिस्तान में आए, जिसमें से 52 से 54 लाख लोग हिजरत करके पंजाब में आए और बाकी लोग सिंध में आए। कराची के लिए तो कोई ये नहीं कह सकता ना कि कराची के लोगों को किसी ने ज़मीनें और जायदादें थीं, क्योंकि ये तो फेडरल कैपिटल बन गया था और यहाँ पे तो महाजनों की बहुत बड़ी तादाद आ गई थी। तो मेरा सवाल ये है कि जो मुसलमान माइग्रेट करके हिजरत करके पंजाब में आए, तो क्या आपने कभी किसी पंजाब के दानिश्वर को, ज़मींदार को ये कहते सुना है कि वो ये कहे कि जी पंजाब से लोग जो हिजरत करके आए, हमने उनको अपने घर दिए, ज़मीनें दी? क्या कभी आपने सुना है? यहाँ से जो लोग सिंध से और पंजाब से और बलूचिस्तान से और कुछ लोग आज के खैबर पख्तूनख्वा से जो हिजरत करके हिंदुस्तान गए, तो वहाँ के जो हिंदू हैं, क्या कभी किसी हिंदू ने दावा किया, ये जो मौजूदा पाकिस्तान से जो लोग हिजरत करके इंडिया आए हैं, हमने उनको अपनी घर ज़मीनें दी हैं, घर दिए, जायदाद दी हैं? क्या कभी आपने सुना ही है? यहाँ का जो मुसलमान है और सिर्फ सिंध का जो शहरी है, वो हिंदुओं की छोड़ी हुई ज़मीनें जायदादों को अपना कहता है। मेरा सवाल ये है कि जब ब्रिटिश थी या उससे पहले थे, तो इन ज़मीन जायदादों का मालिक कौन था? रियासत थी। अब रातों रात जो है, सिर्फ़ और सिर्फ पूरे हिंदुस्तान पाकिस्तान में सिर्फ सिंध के अंदर सिंध के घरों और ज़मीनों का मालिक यहाँ का सिंध का बाशिंदा कैसे हो गया? ऐसा तो दुनिया में कहीं भी नहीं होता। अब से कोई 1000 साल पहले, 1500 साल पहले, 2000 साल पहले जब जंगें होती थी और कोई एक फ़ौज या कोई एक कबीला किसी दूसरे इलाके पे कब्ज़ा करता था, तो वहाँ भी ऐसा नहीं होता था कि वहाँ पर कोई कबीले के आम लोग कहें कि जी ये तो हमारी ज़मीनें जायदादें हैं। वहाँ पे तो कबीले का सरदार था, वो मालिक होता था। अब मेरे एक दूसरा कहना ये है कि जनाब, ये हिंदुस्तान पाकिस्तान बने और हिंदुस्तान की तक़सीम का फ़ैसला करने वाले, शमूलियत की बात नहीं कर रहा, फ़ैसला करने वाले 2 शख्सियात थी। एक कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, दूसरे लियाक़त अली ख़ान। क्योंकि बरतानवी हुक्काम से, कांग्रेस से, इन लोगों से जितनी भी नेगोशिएशन थी, जितनी भी डिस्कशन थी, वो इन 2 हज़रात की थी। बाकी सूबों ने साथ दिया, वो एक अलग मैटर है। तो ये तो 2 मुल्कों का फ़ैसला था, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का, और 2 मुल्कों के लोगों ने हिजरत की
اور وہ ہجرت یونائٹڈ نیشن کی نگرانی میں ہوئی اور برٹش حکومت یہاں موجود تھی۔ پاکستان کی جو انسامیت تھی اور پاکستان کا جو آئین تھا وہ انڈین ایکٹ 1935 کے تحت تھا۔ ہندوستان میں وائسرائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن گورنر جنرل تھا اور پاکستان میں قائد اعظم محمد جناح تھے۔ دونوں ملکوں کے درمیان جو بھی لوگ منتقل ہوئے ان کی زمینیں جائیدادیں دینے کا فیصلہ دونوں ملکوں کا تھا، صوبائی حکومتوں کا بھی تھا۔ صوبائی حکومتیں خواہ وہ پنجاب کی ہوں، سندھ کی ہوں، وہ معاون تھیں، وہ انتظامیہ میں شامل تھیں۔ سندھ کی حکومت کو اختیار تھا کہ جو لوگ وہاں سے ہجرت کر کے آ رہے ہیں وہ ان کو زمینیں جائیدادیں دیں ہندوؤں کی، اور اسی طرح پنجاب کی حکومت کو یہ اختیار تھا کہ وہ زمینیں جائیدادیں دیں، لیکن سندھ، پنجاب، بلوچستان یا خیبر پختونخوا آج کا وہ کوئی بھی صوبہ ہوتے ہوئے بھی ان زمینوں جائیدادوں کا مالک نہیں تھا، تو پھر سندھ کا ایک عام باشندہ کیسے مالک ہو جائے گا؟ دوسرا یہ کہ وائس ورثہ اسی طرح سے جو یہاں سے ہندو، سکھ جو بھی لوگ ہندوستان گئے، ہندوستان کی حکومت نے وہاں ان کو ان لوگوں کی زمینیں جائیدادیں دیں جو وہاں سے ہجرت کر آئے تھے، اور دونوں حکومتیں 1947 میں بھی انڈیا اور پاکستان ان زمینوں جائیدادوں کے کسٹوڈین تھے، اور آج بھی اس 2026 میں انڈیا اور پاکستان ان زمینوں جائیدادوں کے کسٹوڈین ہیں۔ ایواکیو پراپرٹی ایکٹ کے تحت دونوں حکومتیں کسٹوڈین ہیں۔ ایک عام شہری یا کوئی ایک صوبہ کسٹوڈین تھوڑی ہے، صوبہ سندھ تک کا کسٹوڈین نہیں ہے، پنجاب نہیں ہے، اسی طرح ہندوستان کے صوبے نہیں ہیں۔ تو بھائی مجھے یہ سمجھا دیجئے آپ کہ یہ اچھی بات ہے کہ ہندوستان سے لوگ ہجرت کر کے آئے، آپ نے ان کو پانی بھی پلایا ہوگا، ٹرین آ کے میرپور خاص میں رکی بھی ہوگی، آپ نے ان کا خیال بھی کیا ہوگا، ایسے ہندو نے وہاں پہ کیا ہے۔ تو ہندو تو اپنے آنے والے ہندو بھائی سے یہ نہیں کہتا کہ میں نے تم پہ احسان کیا، تمہیں گھر دیے، تمہارا خیال کیا ہے۔ تو اور یہ بات میں نے اس سے پہلے عرض کی کہ پنجاب کا مسلمان بھی نہیں کہتا۔ تو آپ یہ کیسے دعویٰ کرتے ہیں؟ آپ اس جائیداد کے مالک اور وارث کیسے ہو گئے کہ جس کا شرعی طور پہ اگر بحیثیت مسلمان بات کریں تو رحمت اللہ عالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جس نے کسی کی بالش برگ زمین پر بھی قبضہ کیا وہ اس کو زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ تو ایک عام شہری نے اگر قبضہ کیا بحیثیت مسلمان تو اس کا حق ہی نہیں ہے۔ تو ان زمینوں کی ملکیت کے وارث آئینی طور پہ، قانونی طور پہ، دینی طور پہ، اخلاقی طور پہ، میں پنجاب اور سندھ دونوں کی بات کر رہا ہوں، دونوں صوبوں کے نہ تو عوام تھے اور نہ حکومت تھی، کسٹوڈین تھی، نگراں تھی، آج بھی ہے۔ تو مجھے صرف اتنا سمجھا دیں کوئی بھی لوگ کہ بھائی وہ جو چھوڑی ہوئی جائیدادیں ہیں ہندوؤں کی، آپ اس کے مالک کیسے بن گئے، کس قانون کے تحت بن گئے، کس جواز کے تحت بن گئے؟ مجھے صرف اتنا سمجھا دیں کہ مالک کیسے بن گئے۔ یہ دونوں نیشن نے، ہندوستان پاکستان سے جو آنے والے لوگ تھے انہوں نے خود ایکسچینج آف پاپولیشن کیا ہے۔ کیوں کیا ہے؟ کہ یہ حکومتوں نے کروایا۔ دوسرا ایکسچینج آف لینڈ کیا ہے، اور ایکسچینج آف لینڈ قانون کے تحت ہوا ہے، ایواکیو پراپرٹی ایکٹ کے تحت ہوا ہے، پنڈت نہرو اور لیاقت علی خان کے درمیان معاہدے کے تحت ہوا ہے، اور اس سے پہلے بھی دونوں حکومتوں کے درمیان ہوا ہے۔ اس میں نہ تو ہندوستان کے کسی صوبے نہ پاکستان کے کسی صوبے کے عوام کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ تو مجھے صرف اتنا سمجھا دیں کہ سندھ میں ہندوؤں کی چھوڑی ہوئی زمینیں، جائیدادیں، اس کا اختیار آپ کے پاس کہاں سے آ گیا؟ دوسرا یہ کہ 1973 میں سندھ اسمبلی میں یہی سوال کیا گیا تھا کہ سندھ میں کتنی زمینیں جائیدادیں وہ آنے والے مہاجروں کو دی گئی ہیں۔ اس کا ریکارڈ 1973 میں جناب سید قائم علی شاہ صاحب جو اس وقت پارلیمانی اور قانون کے وزیر تھے انہوں نے پیش کی تھی۔ میرا اس ویڈیو کے ذریعے شہری سندھ کی جو بھی قیادت ہے اس میں خواہ جماعت اسلامی ہو، اس میں MKM ہو، اس میں تحریک انصاف ہو، جو بھی جتنی بھی قیادت ہے ان سے میری گزارش ہے کہ برائے مہربانی سندھ اسمبلی میں قرارداد جمع کرائیں اور مطالبہ کریں کہ 1973 میں جو اعداد و شمار سندھ اسمبلی میں پیش کیے گئے تھے ان کو پبلش کیا جائے، اور ہندوؤں کی جو چھوڑی ہوئی زمینیں تھیں اس کا تو 10% ٹنڈو الیار، ٹنڈو جام، انٹیریئر سندھ میں مہاجروں کو دیا گیا، کراچی میں تو نہیں، انٹیریئر سندھ میں، اور وہیں پر ہی زیادہ مہاجر آئے۔ تو 1973 میں جو ریکارڈ پیش کیا گیا تھا تو ان زمینوں کو تو 10% مہاجروں کو ملا ہے، باقی 90% زمینیں ہندوؤں کی چھوڑی ہوئی کہاں گئیں؟ اور 1973 میں جو ریکارڈ پیش کیا گیا تھا وہ سندھ اسمبلی میں دوبارہ پیش کیا جائے۔ اس بات کی اسکروٹنی ہونی چاہیے کہ ہندوؤں کی چھوڑی ہوئی زمینیں اور جائیدادیں آخر آنے والے مہاجروں کو کتنی دی گئیں، اور باقی زمینیں جائیدادیں کہاں پر ہیں۔ اللہ حافظ۔